کہ میتھس کے پیپر کے کچھ سوالات آئے ہوئے ہیں, بڑے اچھے سوالات ہیں. 2A+3, پھر یہ ایک میٹرکس ہے جس میں دو روز ہیں, یہ پہلی رو, یہ دوسری رو, تین کالم, ایک کالم, دو کالم, تین کالم. ایلیمنٹ ہے 1 1 0 1 1. رائٹ پہ جو میٹرکس ہے 7 ہے, مائنس 1 ہے, 1 ہے, 5 3 اور 1, ایک ہی ویلیو نکالنی ہے. تو دماغ تھوڑا لگانا سیکھو کہ یار پہلے تو یہ جو اسکیلر نمبر ہے اس کو ملٹی پلائی کریں گے, یہ ہر نمبر سے ملٹی پلائی ہوگا, 3 1 3 3 1 3 3 1 3 3 1 3. یہ پورا ایک میٹرکس آ گیا. یہ ادھر پلس ہے, ادھر جا کے کیا ہو جائے گا, مائنس ہو جائے گا. اب 7 میں سے 3 مائنس کیا, 4, مائنس 1 اور 3 مائنس 4, 1 میں سے 3 مائنس کیا, مائنس 2, 5 میں سے 0 0, 3 مائنس 3 0, 1 مائنس 3 مائنس 2. اب یہاں سے کیا بچ رہا ہے, 2A. یہ کے ساتھ جو 2A اسکیلر نمبر ہے ادھر جا کے سب سے ڈیوائڈ ہو جائے گا. 4 کو 2 سے ڈیوائڈ کیا, 2, مائنس 4 کو 2 سے ڈیوائڈ کیا, مائنس 2, مائنس 2 کو کیا, مائنس 1. 5 بھی 2 سے ڈیوائڈ, 0 بھی 2 سے ڈیوائڈ, مائنس 1 بھی 2 سے ڈیوائڈ. اس طرح یہ اے آ گیا. ایک اور میٹرکس کا ہی سوال جو نس کے پیپر میں آیا ہوا ہے بچوں, وہ یہ ہے کہ میٹرکس ہے 1A ممبر, بی اے ہے, 1A اور پلس 1A, کہہ رہے ہیں کہ کس کنڈیشن ہو جب یہ نان سنگلر ہو. سنگلر کا مطلب ہوتا ہے 0, نان سنگلر کا مطلب کیا ہو جائے گا, دس ناٹ اکول ٹو 0. تو میرے بھائی سب سے پہلے بات یہ ہے کہ یہ میٹرکس کو جب ہم کھولتے ہیں 1 ملٹیپلائی بائی 1 آتا ہے, اے کو ملٹیپلائی کرتے ہیں بی سے, سب کو پتا ہے بات, پر یہاں مائنس سائن آتا ہے, 1 مائنس اے بھی باہر والا, پلس 1 دس ناٹ اکول ٹو 0. 1 پلس 1 کتنا ہو جاتا ہے, 2, 2 مائنس اے بھی دس ناٹ اکول ٹو 0 از دا کنڈیشن دیٹ میٹرکس از نان سنگولر. تو یہی بات پوچھی رہی, پھر یہ ایک سمپل ڈیریویٹو کا سوال تھا. ڈیریویٹو کے سوال میں دیکھو, ای کی پاور جو بھی ہوتی ہے پہلے اسٹیپ میں وہ یہی رہتی ہے. اگر یہ پاور ایکس کے علاوہ ہے تو اس کا ڈیریویٹو لے لیتے ہیں, ایکس کی اور مائنس 2 کا ڈیریویٹو مائنس 2 ایکس کی اور مائنس 3 آ جائے گا. ایک اور اسٹیپ کر لینا کہ اس کو نیچے لے جانا, وہ دیکھ لینا کہ آپشن میں کیسے دیا ہوا ہے. پاؤں میرا بہت بری طرح انجرڈ ہوا ہے بچوں, اس کی وجہ سے ظاہر ہے زیادہ ویڈیوز میں نہیں دے پاؤں گا, دعا کیجیے گا. بہرحال کوشش یہی کہ جتنا دے سکیں آپ کو دے دیں. تھینک یو.